مرد کے لیے لال پیلا نیلا امامہ باندھنا جائز ہے بھائی، جس طرح کا امامہ باندھنا چاہے باندھ سکتے ہیں، بشرطے کہ آدمی عجیب سا نہ لگے. وہ ایک ہمارے دوست تھے، ان کو ٹوپیاں، خوبصورت خوبصورت ٹوپیاں پہننے کا بہت شوق تھا، تو بڑی چمکیلی بھڑکیلی شیشے لگی ہوئی ٹوپیاں لالا کے پہنتے تھے وہ. تو مجھے بڑا غصہ آتا تھا، یار یہ کیا پہنا ہوا ہے. تو کہتے کیا یہ ٹوپی اچھی نہیں ہے، اتنی خوبصورت اتنی مہنگی ٹوپی ہے. میں نے کہا ٹوپی کے لیے اچھا ہونا کافی نہیں ہے، ٹوپی پہن کے بندہ اچھا لگے یہ ضروری ہے. لوگ ٹوپی کے حسن دیکھ رہے ہوتے ہیں کتنی خوبصورت، یہ نہیں دیکھتے کہ بھائی یہ جب آپ اپنے سر پہ رکھو گے تو ٹوپی تو اچھی لگے گی مگر اس میں آپ اچھے. دیکھو لڑکیوں کے دوپٹے بھڑکیلے چمکیلے کتنے اچھے ہوتے ہیں، اب اتنا خوبصورت دوپٹہ، اس پہ چمک پٹیاں لگی ہوئی ہیں بہت خوبصورت، آپ نے کہا کہ اتنا خوبصورت ہے تو آپ اپنے اپنے اوپر رکھ لیا. تو بھائی وہ دوپٹہ پھر بھی اچھا لگے گا، جو بھی دیکھے گا کہ بھائی کتنا خوبصورت دوپٹہ، مگر بولے گا آپ اس دوپٹے میں اچھے نہیں لگ رہے. تو پگڑی میں بھی جتنی بھی خوبصورت بھڑکیلی چمکیلی ہو، یہ دیکھو کہ یہ آپ پہ سوٹ بھی کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی. تو رنگین عجیب کالی پیلی نیلی کلر کی، کالی تو پھر بھی اچھی ہے وہ تو پہننا ثابت بھی ہے، تو اس طرح گہرے کلر کی جو کپڑے بھی مردوں پہ اچھے نہیں لگتے. کیا خیال ہے؟ میں ایک اسٹوڈیو میں جاتا تھا تو انہوں نے جو بیک گراؤنڈ میں جو دیوار تھی نا وہ اس پہ نیلے پیلے کلر لگا دیے نا تاکہ وہ بیک گراؤنڈ بہت اچھا ہے، میں درس قرآن دے رہا ہوں اور پیچھے بیک گراؤنڈ نیلے پیلے. تو ایک صاحب کا میرے پاس میسج آیا، مفتی صاحب یہ ایسا لگتا ہے آپ نے اپنے پیچھے جو ہے نا گولے گنڈے کی دکان کھولی ہوئی ہے. کیا لگتا ہے آپ نے اپنے گولے گنڈے کی؟ تو میں نے جا کے دیوار دیکھی تو مجھے ایسا ہی لگا. میں نے ان سے بولا بھائی اس گولے گنڈے کی دکان کو یہاں سے کیا کرو؟ تو اس نے کہا اتنا پیسہ میں نے خرچ کیا نیلے پیلے. میں نے کہا یہ دیوار تو اچھی لگ رہی ہے مگر اس کے سامنے بیٹھا ہوا میں اچھا نہیں لگ رہا. تو پگڑی میں، لباس میں، ہر چیز میں صرف اس کا حسن نہیں دیکھنا چاہیے، یہ دیکھنا چاہیے آپ بھی اس میں اچھے لگیں گے کہ نہیں لگ رہے.